गलत साबित करो 1 लाख रुपए पाओ। सवाल क्या है? साबित करो हजरत मोहम्मद जी मुसलमान, ईसा मसीह ईसाई, नानक जी सिख, महावीर स्वामी जैन और गौतम बुद्ध धर्म में पैदा हुए थे। जी हां, आप कोशिश कीजिए या आप अपने धर्म गुरुओं से पूछिए। यदि आप मुसलमान धर्म से संबंधित हैं तो अपने मुल्ला और मौलवियों से पूछिए। यदि आप हिंदू धर्म से संबंधित हैं तो अपने धर्म गुरुओं से, शंकराचार्यों से पूछिए। यदि आप सिख समाज से संबंधित हैं तो अपने गुरु साहिबानों से पूछिए जो आपका आध्यात्मिक रूप से मार्गदर्शन कर रहे हैं। सवाल ध्यान से पढ़ लीजिए। साबित करो हजरत मोहम्मद जी मुसलमान थे। यदि आप ये साबित कर सकते हैं कि हजरत मोहम्मद मुसलमान धर्म में पैदा हुए थे या उनका धर्म मुसलमान था या उनके माता पिता का धर्म मुसलमान था, तो आप 1 लाख रुपए जीत सकते हैं। कोशिश कीजिए, अपने धर्मगुरुओं के पास जाइए, उनके सामने सवाल रखिए कि महाराज जी यूट्यूब पे एक वीडियो आया है, संत रामपाल जी भगवान का एक भगत है, वो सवाल कर रहा है और सवाल के जवाब में 1 लाख रुपया भी दे रहा है। वो कह रहा है यदि हजरत मोहम्मद का जन्म मुसलमान धर्म में हुआ था तो आप अपनी कुरान शरीफ से साबित कर दीजिए, चारों वेदों से साबित कर दीजिए, गीता जी से साबित कर दीजिए कि हजरत मोहम्मद का जन्म मुसलमान धर्म में हुआ था। नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सब जानते हैं, सबको पता है कि मुसलमान धर्म हजरत मोहम्मद जी ने चलाया था। मुसलमान धर्म के प्रवर्तक हजरत मोहम्मद जी हैं। अरे जब हजरत मोहम्मद जी ने मुसलमान धर्म को चलाया था तो फिर हजरत मोहम्मद जी कौन से धर्म में पैदा हुए थे? क्योंकि उन्होंने तो मुसलमान धर्म को वो चलाया था। और उन्होंने मुसलमान धर्म को वो कब चलाया? ये तो है नहीं कि वो पैदा होते ही दूसरे दिन ही उन्होंने मुसलमान धर्म की नींव डाल दी। वो बड़े हुए, शादी वादी हुई, उनको आध्यात्मिक ज्ञान हुआ, उन्होंने लोगों को अपने भगत बनाना शुरू किया। तकरीबन 40-50 साल के बाद उन्होंने मुसलमान धर्म को चलाया। तो फिर मोहम्मद जी कौन से धर्म में पैदा हुए थे? क्योंकि उन्होंने तो पैदा होने के 30-40-50 साल के बाद में मुसलमान धर्म चलाया। तो हजरत मोहम्मद जी का जन्म कौन से धर्म में हुआ था? उनके माता पिता कौन से धर्म में थे जिस समय हजरत मोहम्मद का तो जन्म ही नहीं हुआ था, जिन्होंने मुसलमान धर्म चलाया? तो फिर मुसलमान धर्म को चलाने वाले हजरत मोहम्मद जी के माता पिता का क्या धर्म था, कौन से धर्म में थे? उस समय तो मुसलमान धर्म था ही नहीं साबित कर पाओगे और आपके भाग्य में 1 लाख रुपए प्राप्त करना नहीं है। अभी आपने एक वीडियो देखी, इसमें ये कह रहे हैं कि साबित करो कि हजरत मोहम्मद जी इस्लाम धर्म में पैदा हुए थे। इनकी बुनियादी आर्गुमेंट यही है कि चूंकि मजहब इस्लाम को हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू किया है तो वो इस धर्म में कैसे पैदा हो सकते हैं। यानी कहना ये चाहते हैं कि मजहब इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले था नहीं। और कॉमनली लोगों का यही मजहब मानना है, आमतौर से लोग यही तस्वुर करते हैं कि मजहब इस्लाम उस वक्त हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस धरती पर तशरीफ लाए हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। हकीकत क्या है मैं आपको आज समझाने की कोशिश करूंगा। देखते ना, तो एक मुसलमान को कह रहा है कि आपका धर्म तो 1400 साल पुराना है। अरे भाई 1400 साल पहले का मुसलमान नहीं है, मोहम्मद साहब आए थे 1400 साल पहले। समझा गया? 1400 साल पहले कौन आए थे? मोहम्मद साहब। मोहम्मद साहब इस्लाम धर्म को नहीं लाए, वो एक पैगंबर थे, वो अल्लाह के पैगाम को लेके आए, ना कि इस्लाम धर्म। इस्लाम धर्म तो ईसा अलैहिस्सलाम को भी मोहम्मद ये मुस्लिम मानते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम को भी मानते हैं, और किसको मानते हैं? हजरत इब्राहिम को। इन्होंने ये कहकर कि कुरान से साबित करो, हमारे लिए बात आसान कर दी। इन्होंने कुरान से साबित करना हमारे लिए बहुत आसान है। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, वइज़ यरफ़उ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैत व इस्माईलु रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक व मिन ज़ुर्रिय्यतिना उम्मतन मुस्लिमा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह हमें मुसलमान ही रखना
اور ہماری جو نسل ہوگی آگے ان کو بھی مسلمان ہی بنانا۔ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل ان کی تاریخ بہت پرانی ہے، یعنی 4000 سال پہلے، تقریباً 4000 سال پہلے یہ تشریف لائے ہیں۔ اس وقت یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں بھی مسلمان رکھنا اور ہمارے بچوں کو بھی مسلمان بنانا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 4000 سال پہلے بھی اسلام موجود تھا۔ اس کے بعد پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں، یہ دوسری دلیل ہے، موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں وقال موسیٰ یا قومی ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین، کہ اے میری قوم اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو فعلیہ توکلوا تو اسی پر بھروسہ رکھو، ان کنتم مسلمین اگر تم مسلمان ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی فرماتے ہیں کہ اگر تم مسلمان ہو تو اللہ پر بھروسہ رکھو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ٹائم، ان کی ہسٹری بھی بہت پرانی ہے، تقریباً 3500 سال پرانی ہے ان کی ہسٹری، یعنی 3500 سال پہلے یہ کہتے ہیں کہ اللہ اگر تم مسلمان ہو تو اللہ پر بھروسہ رکھو۔ اس کے بعد پھر ایک اور دلیل سنیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں فَلَمَّا أَحَسَّ عِيسَىٰ مِنْهُمُ الْكُفْرَ قَالَ مَنْ أَنصَارِي إِلَى اللَّهِ قَالَ الْحَوَارِيُّونَ نَحْنُ أَنصَارُ اللَّهِ آمَنَّا بِاللَّهِ وَاشْهَدْ بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، آپ گواہی دیجئے کہ ہم مسلمان ہیں۔ ان کے حواری جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ گواہی دیجئے ہم مسلمان ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، تو یہ تمام حضرات کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں مسلمان بنا، ہم مسلمان ہیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اگر کہتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ٹائم آپ جانتے ہیں کہ آج سے تقریباً 2000 سال پہلے وہ تشریف لائے ہیں، تو 2000 سال پہلے بھی وہ کہتے ہیں، ان کے حواری کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مذہب اسلام 2000 سال پہلے بھی تھا، 3000 سال پہلے بھی تھا، 4000 سال پہلے بھی تھا۔ انفیکٹ کہ جب سے اس دھرتی پر انسانوں نے قدم رکھا ہے، اس دھرتی کا پہلا انسان حضرت آدم علیہ السلام ہے اور وہ مسلمان تھے، یعنی اس دھرتی کا پہلا انسان مسلمان تھا، اور اسی وجہ سے اس دھرتی کا سب سے پرانا مذہب، سب سے پراچین مذہب اسلام ہے۔ اللہ رب العزت نے مذہب اسلام کو بھیجا اور اس مذہب کی تبلیغ کے لیے، اس کو پھیلانے کے لیے، اس کے تعلیمات کو عام کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے پیغمبروں کو بھیجا، نبیوں کو بھیجا، رسولوں کو بھیجا، پروفیٹس کو بھیجا، اور انہی میں سے حضرت آدم علیہ السلام بھی ہے، حضرت نوح علیہ السلام بھی ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام بھی ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی ہے، یعنی یہ تمام پیغمبر مذہب اسلام کے پیغمبر ہیں۔ ان تمام حضرات نے مذہب اسلام کو پھیلایا، اور ان میں سب سے اخیر میں آنے والے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہیں، آخری رسول ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے مذہب اسلام کو شروع کیا۔ ایک اور دلیل آپ اخیر میں سماعت فرمائیں، اللہ رب العزت قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ، کہ اللہ رب العزت نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے اس سے پہلے بھی، یعنی توریت میں بھی، انجیل میں بھی، اور ان سے پہلے جو امتیں گزری ہے ان تمام میں تمہارا نام کیا رکھا گیا ہے؟ مسلمان۔ وفی ہادہ، اور اس میں بھی یعنی قرآن کریم میں بھی تمہارا نام، مسلمانوں کا نام مسلمان ہے۔ تو مسلمان مذہب اسلام پہلے بھی موجود تھا، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ہی موجود تھا اور آج بھی موجود ہے۔ بس یہ ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس مذہب کے آخری پیغمبر ہیں، بس بات یہ ہے۔ اور اسی مذہب کے ساتھ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے ہیں اور اسی کو آپ نے پھیلایا، اور آپ ہی کی وجہ سے مذہب اسلام پوری دنیا میں پھیلا۔ تو یہ بات ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مذہب اسلام میں پیدا ہوئے تھے، اور یہ بھی دلیل ہے کہ ان کے ماتا پتا بھی مسلمان تھے، وہ خود بھی مسلمان پیدا ہوئے تھے۔ ایک دلیل اور ہے کہ مذہب اسلام میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر بچہ وہ مسلمان پیدا ہوتا ہے،
پھر اس کے ماں باپ اس کو یہودی بنا دیتے ہیں، عیسائی بنا دیتے ہیں، ہندو بنا دیتے ہیں، دوسرے دھرم میں بنا دیتے ہیں، تو بنیادی طور پر وہ مسلمان ہی پیدا ہوتا ہے۔ تو یہ بات آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ مذہب اسلام کی تاریخ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع نہیں ہوتی ہے، بلکہ اس کی تاریخ بہت پرانی ہے، حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح سننے اور صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔